رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. پیاری بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ کی خدمت میں نبی اکرم رسول رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیش کردہ ایک ہدیہ اور تحفہ لے کر کے حاضر ہوا ہوں. ظاہر بات ہے، ویسے بھی اگر کوئی ہدیہ اور تحفہ کسی کی طرف سے آئے عام آدمی ہی کی طرف سے، تو اسے بھی رد نہیں کرنا چاہیے. چلے جائے کہ وہ تحفہ رسول رحمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہو. ایک مشہور صحابیہ ہیں اور ان کا شمار ان صحابیات میں ہے جو مکہ مکرمہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہجرت کر کے آئی تھیں، وہ ہیں حضرت یسیرہ رضی اللہ تعالی عنہا. وہ بیان فرماتی ہیں کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف تشریف لے آئے اور ہمیں حکم دیا. آپ نے فرمایا، علیکن بالتسبیح والتحلیل والتقدیس وعقدن بالانامل فإنہن مسئولات مستنطقات. علیکن، تم لوگ لازم پکڑ لو. گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ حکم ہے، ایسا نہیں ہے کہ اسے سنا جائے اور بھول جایا جائے، اسے سنا جائے ایک کان سے اور دوسرے کان سے نکال دیا جائے، نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرمائے علیکن، یعنی تم لازم پکڑو، ان کا اہتمام ضروری طور پر کرو. کس چیز کا اہتمام؟ بالتسبیح، یعنی سبحان اللہ کہنے کا، جس میں اللہ تبارک و تعالی رب العزت کی صفائی اور پاکی بیان کی گئی ہے. ہر قسم کے عیب سے اللہ تعالی ہر قسم کے عیب سے پاک ہے. اللہ کی ذات بھی ہر قسم کے عیب سے پاک ہے. اللہ تبارک و تعالی کی صفات میں بھی کسی بھی قسم کا نقص اور عیب نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالی کے کام میں بھی کوئی عیب اور کمی نہیں ہے. حتیٰ کہ اللہ تبارک و تعالی کا جو فیصلہ ہے اس میں بھی کوئی عیب اور کوئی کمی نہیں ہے. تو پھر تسبیح، علیکن بالتسبیح، تم سبحان اللہ کہنے کو لازم پکڑو. والتحلیل، اور لا الہ الا اللہ کہنے کو لازم پکڑو، یعنی تمہاری زبانوں پر ہمیشہ تسبیح اور تحلیل کے کلمات ہونا چاہیے. والتقدیس، اور تقدیس کے کلمات بھی ہونا چاہیے، یعنی تم سبحان ملک القدوس کہنا نہ بھولو. جیسا کہ صحیح مسلم شریف میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کی روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رکوع اور سجدہ میں پڑھا کرتے تھے، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح. چھوٹے چھوٹے کلمے ہیں. ہمارے ہاں عجیب مسئلہ ہے، لوگ بھولے ہوئے ہیں، صرف رکوع کے اندر سبحان ربی العظیم پڑھنا جانتے ہیں اور سجدے میں سبحان ربی العلیٰ پڑھنا جانتے ہیں. اچھی چیز ہے، اس کا حکم ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی کچھ اذکار ثابت ہیں. انہیں میں سے ایک چھوٹا ذکر یہ بھی ہے، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح. یہ ایسا ذکر ہے جس کے پڑھنے کا آپ نے حکم دیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ ان تین چیزوں کو لازم پکڑو، سبحان اللہ کہنے کو، لا الہ الا اللہ کہنے کو، سبوح قدوس کہنے کو، وعقدن بالانامل، اور انگلی کی پوروں پر ان کو شمار کیا کرو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ہمارے یہاں ایک رواج چل چکا ہے کہ انگلی کے جوڑوں پر لوگ پڑھتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جوڑوں پر پڑھنے کے لیے نہیں کہا ہے، کیا فرمایا ہے؟ بالانامل، انگلی کے پوروں پر. ہم جوڑوں پر پڑھنے کو ناجائز نہیں کہتے، لیکن جو نبی کا طریقہ ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہ کیا ہے؟ بالانامل، پوروں پر ہے. انملا کہتے ہیں انگلی کے آخری حصے کو، یہ ہے انملا. تو وعقدن بالانامل، انگلی کے پوروں پر پڑھا کرو، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، الحمد للہ، الحمد للہ. یا وعقدن بالانامل، کیوں؟ فإنهن مستنطقات، اس لیے کہ قیامت کے دن انہیں گویائی عطا کی جائے گی، انہیں بولنے کا بیان کرنے کا حکم دیا جائے گا. اس انگلی سے پوچھا جائے گا کہ تیرا استعمال میرے بندے نے خیر کے کام میں کیا ہے یا شر کے کام میں کیا ہے. اس انگلی سے سوال کیا جائے گا کہ تجھ سے میرے بندے نے خیر کا کام کیا ہے یا شر کا کام کیا ہے. اگر اشارہ بھی کیا ہے
تو کسی کو دعائیں دینے کے لیے، کسی کو صحیح راہ بتانے کے لیے، یا کسی کو گالیاں دینے کے لیے، برا بھلا کہنے کے لیے، فَإِنَّهُنَّ مَسْئُولَاتٌ مُسْتَنْتِقَاتٌ. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک عجیب چیز جو عام طور پر لوگ بھولے ہوئے ہیں اس حدیث سے متعلق، یہ حدیث سنن ترمذی میں مستدرک حاکم میں بالکل صحیح سند کے ساتھ مروی ہے، آپ نے بیان فرمایا وَلَا تَغْفَلْنَا، تم غفلت نہ برتنا، یعنی ان ذکر کو بھول نہ جانا. کیوں؟ اگر تم بھول گئی فَتُنْسَيَنَّ الرَّحْمَةِ فَتَنْسَيْنَ الرَّحْمَةِ، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت کو بھول جاؤ گی یا اللہ کی رحمت بھی تم سے بھولا دی جائے گی. یعنی اگر تم ان ذکر کو بھول گئی تو گویا اللہ تعالیٰ کو بھولی ہوئی ہو. میری بہنوں، یہ چھوٹی سی حدیث ہے، ذرا ہم غور کریں کہ اس حدیث سے ہمیں کیا فائدے مل رہے ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ ہم اب تک عموماً ذکر کے اندر سبحان اللہ والحمد للہ، اللہ اکبر یا لا الہ الا اللہ، یہ اچھی چیز ہے. یہ چار کلمے سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ کے نزدیک محبوب ترین کلمے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ اس میں کسی ایک اور چیز کا اضافہ کر دیا جائے. وہ کیا ہے؟ سبحان ملک القدوس، یا سبح قدوس رب الملائکت والروح. دوسری چیز، انسان کے ہر عضو پر کے لیے اللہ نے عبادت رکھی، ہر عضو کو، اور اس عبادت سے متعلق قیامت دن ان سے سوال کیا جائے گا. ان پوروں کی جن کی ہم کوئی اہمیت نہیں دیتے، ان کی عبادت کیا ہے؟ کہ ان کے اوپر تسبیح اور تحمید اور تحلیل پڑھا جائے. اگر ہم غافل رہے تو قیامت کے دن یہ انگلیاں ہمارے خلاف اللہ کے سامنے حجت بنے گی، دلیل بنے گی ہمارے خلاف، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے ہمارے، اللہ کے سامنے ہمارے لیے گواہی دے گی. تیسری چیز اصل یہ ہے کہ تسبیح کو انگلی کے پوروں پر پڑھا جائے، انگلی کے جوڑوں پر نہیں. لیکن اگر کسی کوئی بھولتا ہے، کسی کے لیے مجبوری ہے، تو ہم یہ نہیں کہتے، پڑھ سکتا ہے. لیکن اصل سنت کیا ہے؟ کہاں پڑھا جائے؟ بالانامل، پوروں پر پڑھا جائے. چوتھی چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر بندوں کے لیے اللہ کی رحمت لے کر کے آتا ہے. اس لیے آپ نے کیا بیان فرمایا؟ بھول نہیں جانا، غافل نہیں ہونا اس سے، ورنہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بھی تم سے دور ہو جائے گی. سچ فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، فذکرونی اذکرکم وذکرونی اذکرکم، تم مجھے یاد کرو میں تم کو یاد کروں گا. ذکر کی اس سے بہتر فضیلت میں سمجھتا کوئی اور نہیں ہو سکتی کہ آپ زمین پر رہ کر کے اللہ تعالیٰ کو یاد کریں تو اللہ تعالیٰ عرش بری میں آپ کو یاد کرے گا. وذکرونی اذکرکم. اور آخری چیز، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے غفلت اللہ کی رحمت سے دوری کا سبب ہے. اللہ کے ذکر سے غفلت اللہ تعالیٰ کی رحمت سے غافل ہونے کا سبب ہے. اور ظاہر بات، ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت سے ایک لمحے کے لیے بھی دور نہیں رہ سکتے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے نسوا اللہ فانساہم فنسیہم، وہ اللہ کو بھولے تو اللہ تعالیٰ ان کو بھول گیا. تو پیاری بہنوں، یہ ایک چھوٹی سی حدیث نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے، اور خصوصاً عورتوں کو خطاب کر کے. عموماً خطاب عام ہے جس میں مرد مخاطب ہیں، لیکن اس میں عورتیں بھی داخل ہیں، لیکن اس حدیث کے خصوصاً آپ نے کیا خطاب کیا؟ علیکن بالتسبیح. آپ کام کر رہی ہیں گھر میں، کپڑا دھو رہی ہیں گھر میں، برتن دھو رہی ہیں گھر میں، کھانا پکا رہی ہیں گھر میں، کوئی بھی کام کر رہی ہیں، لیکن آپ کی زبان تو خالی ہے کہ نہیں خالی ہے؟ آپ کوئی بھی کام کرتے ہوئے اپنی زبان سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کر سکتی ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم میں سے ہر شخص کو، ہماری ہن بہن کو، اپنی یاد کرنے والا، اپنا ذکر کرنے والا، اپنی تسبیح اور تسبیح کرنے والا بنائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.